بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تصور سان حاضر خدمت ہے جناب. سب تو پہلے میری دعا ہے اللہ پاک تو سارے اپنے حفظ امان رکھے, سب ہنسد رہو وسد رہو میرے طرح. تو سرکار آج کا ولاگ کرنے شروع, آج کا ولاگ ہے کہ بیل دوڑ ہو رہی ہے. ساڈے گاؤں میں ایک میلہ لگا ہے تو ان آج پہلے دیں تو بیل دوڑ ہو رہی ہے جناب. وہ تمہیں دکھائی ہے تو ایک چھوٹی جی ریکویسٹ ہے جہاں میرے چینل نوے ہیں انہوں نے خوش آمدید. تو میں چاہیے میرے چینل کو سبسکرائب کرو اور ویڈیو لائک ضرور کرا. چلو جی پچھلا بھی کیا ہے میرا سیر نہ پچھا